अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, दोस्तों, बहनों, सबको मेरा सलाम। आज मुझे एक फ़ोन आया कि जी आप दोस्तों भाइयों कह के खूब खुश हो जाते हैं, तो आपकी बहनें और बेटियां और वो भी तो सुन रहे होते हैं, माएँ भी तो सुन रही होती हैं, तो उनको भी मुखातब किया करो। और उन्होंने इतने प्यार से कहा कि मुझे याद है, और उन्होंने कहा जी मैं आपकी बड़ी आपी हूँ और आप बहनों का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया करें। मैंने कहा जी ठीक है, इंशाल्लाह आइंदा से किया करूँगा। तो शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आपी जी आपका भी बहुत शुक्रिया। और कुलू लिन्ना से हुस्ना, हमेशा लोगों से अच्छी बातें किया करो, अच्छी बातें किया करो। दोस्तों, बात जो आपके सामने करने लगा हूँ, जो वीडियो बनानी है मैंने आपके सामने, वो ये है कि कमर जवेद बाजवा का दौरा कोई ज़्यादा लंबा नहीं हो गया। आज तीसरा दिन है और दौरा ख़त्म ही नहीं हो रहा। ये क्या कर दिया हमारे नियाजी ने, सऊदी अरब को इतना नाराज़ कर दिया कि वो सारा कुछ मिन्नते तरले सारा कुछ हो रहा है और वो राज़ी नहीं हो रहे। और तीसरा दिन है जनाब, हमारा DGISPR और हमारी फ़ौज के सरबराह और वहाँ पे राहील शरीफ, ये सारे सर जोड़ के बैठे हैं। मुलाकातें हो रही हैं, शाह सलमान से मुलाकात हुई है, उनके आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है, उनके डिफेंस मिनिस्टर से मुलाकात हुई है, और मुलाकातों का सिलसिला ख़त्म ही नहीं हो रहा। 3 दिन हो गए हैं और अभी तक ये 16, 17, 18 3 दिन है और दौरा ख़त्म नहीं हुआ। तो हालात ज़्यादा गंभीर हैं और हालात ज़्यादा बिगाड़े हैं मिस्टर नियाज़ी ने, मिस्टर नियाज़ी। और मैंने आपको बताया था ना, ये आपके साथ चाय भी शेयर करने लगा हूँ, तो पिए मेरी तरफ से। तो ये जनाब अली के जो नियाज़ी साहब ने सऊदी अरब को इतना नाराज़ किया, मैंने आपको बताया था कि ये दूसरी दफ़ा है जब सऊदी अरब वाले इतने शदीद नाराज़ हुए। पहले उसने उस वक्त नाराज़ किया था कि इमरान खान ने कहा था इसको तैयब अर्दवान को और महातीर मोहम्मद को कि मैं ऐन मौके पे मैंने इनकार क्यों किया था। तो उन्होंने कहा जी क्यों किया। कहते जी मुझे शाह सलमान ने, सऊदी अरब के फरमानरवा ने मना किया था। तो ये बातें ओपन करने वाली तो नहीं ना होती। तो तब वो नाराज़ हुए और अब शाह महमूद कुरैशी की वजह से नाराज़ हो गए हैं। और शाह महमूद कुरैशी का तो मैंने आपको डिटेल बताई है कि उसने ऐसी बोंगियाँ मारी हैं, हर तरफ से बोंगियाँ मारी हैं। फिर शीरी मज़ारी भी पार्टी के अंदर भी उसके साथ इख्तलाफ हो रहे हैं। अब ये भी आ रहा है कि जनाब जो इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, ना सिर्फ ये कि उससे तू मैं हुई है, बल्कि शाह महमूद कुरैशी ने आज़म खान को, जो इमरान खान का प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, उसको थप्पड़ मारा है। थप्पड़ बहुत बड़ी बात है, ये बात भी यानी कि फैली हुई है। तो ये बातें हो रही हैं। अब जो दौरा सऊदी अरब है ना दोस्तों, वो इमरान खान से इतने ज़्यादा वो मुतनफ़र हो चुके हैं सऊदी अरब कि वो कहते हैं कि ये इस कैलिबर का बंदा ही नहीं है जो कोई राज को राज ना समझ सके। ये तो ना सिर्फ से ये कि हमारे लिए ख़तरनाक है, सऊदी अरब वाले कहते हैं, वो पाकिस्तान के लिए भी ख़तरनाक है। वो कैसी बातें कर रहा है, उसकी बातें सुनो। और इसलिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि जब इमरान खान ने और शाह महमूद कुरैशी ने सलमान खान को कहा कि तुम भाई नाराज़ हो गए, हम तुम्हें मनाने के लिए आना चाहते हैं, तो उसने कहा ना ना ना, तुम नहीं आ सकते, तुम्हारी क्या मजाल है, तेरी कोई मजाल नहीं है, तुम नहीं आ सकते। इस वजह से हमारे आर्मी चीफ को दौरा करना पड़ा और शाह महमूद कुरैशी की बजाय जनरल जो DGISPR है फैज़ हमीद साहब, उनको करना पड़ा। ISI के सरबराह जो हैं, सॉरी, उनको। अब बात दोस्तों देख, इमरान खान को तो सारी दुनिया कह रही है कि वो कठपुतली है, वो पपेट है, वो सिलेक्टेड है। तो इसको समझ नहीं आ रही। ये तो बड़ी बातें करता था कि जनाब मैं फांसी चढ़ जाऊंगा और मैं खुदकुशी कर लूँगा और मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा। और आर्मी वाले हमेशा अपने, गलत लफ्ज़ इस्तेमाल कर लूँ कि आर्मी वाले हमेशा अपने को कुत्ते को आगे लाते हैं, ये उसने कहता था।
تو عمران خان صاحب تجھے سمجھ نہیں آتی، تو چھوٹا بچہ ہے؟ جب انجمن تاجران کا وفد قمر جاوید باجوہ کو ملنے گیا تھا کہ جناب آپ ہمارے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، آپ ہمارے مسئلے حل کریں، آپ کو تو اسی دن استعفیٰ بنتا تھا کہ جب انجمن تاجران پاکستان کا وفد وزیر اعظم کو ملنے کی بجائے کہاں گیا؟ قمر جاوید باجوہ کے پاس گیا کہ سارا ہمارے مسئلے حل کریں۔ آپ کا استعفیٰ اس دن بنتا تھا آپ کا استعفیٰ، لیکن آپ کیا، آپ نے تو وہ پڑیا کھا لی ہے، جو کہتے ہیں ایک غیرت کی پڑیا ہوتی ہے، آپ نے اس کی الٹ کی پڑیا کھا لی ہے، اور آپ کہتے ہیں جو مرضی ہو، میں وزیر اعظم میرے نام کے ساتھ آنا چاہیے، اور جب میں تقریر کروں تو ایک جھنڈا ادھر اور ایک جھنڈا ادھر ہونا چاہیے، باقی اب مجھے کچھ نہیں، حمیت غیرت یہ وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں، جو میں کہتا ہوتا تھا وہ ختم ہو گئی ہیں۔ تو دوستو، دورے کی صورتحال ابھی واضح نہیں ہو رہی، نہ کوئی ابھی مسئلہ ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ عمران خان کی چھٹی کراؤ، یہ عمران خان قابل اعتبار نہیں ہے، اس کی چھٹی کراؤ۔ تو انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں منت ترلا کر رہے ہیں، ترلا گراؤنڈ۔ ہم جب ہائی کورٹ میں کیس کرتے ہیں نا، جب سارے گراؤنڈ ختم ہو جاتے ہیں نا، تو ایک آخر میں ہوتا ہے ترلا گراؤنڈ کہ سر جی رحم کرو جج صاحب رحم کرو، ایری عمر زیادہ ہے، وہ جب دلیلیں ختم ہو جاتی ہیں، اس کی عمر زیادہ ہے یا اس کی تھوڑی ہے یا اس کا جناب، وہ ترلا گراؤنڈ ہوتا ہے، اسے ہم مذاق میں آپس میں کہتے ہیں یار ترلا گراؤنڈ ہے جی، ٹھیک ہے، بیمار ہے، یہ ہے وہ جب قانون ختم ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ سارے ترلے منتے ترلے گراؤنڈ کر رہے ہیں سعودی عرب کو کہ عمران خان کو رہنے دو، اور آپ جو کہتے ہیں وہ ہم ماننے کو تیار ہیں، ہم سے ناراض نہ ہوں، کیونکہ ابھی بھی دوستو ہم نے ان کا $2 ارب جو ہے ہمارے بینک میں سعودی عرب کا پڑا ہے، تو وہ بھی ہو سکتا ہے وہ بھی کہیں جی کہ 2، جیسے 1 ارب ہم نے پہلے چائنا سے لے کے سعودیہ کو دیا، پیٹرول بھی ہمارا بند ہو گیا، تو یہ سارے ایسے حالات پیدا ہو گئے ہیں نا۔ بہرحال دورہ لمبا ہو گیا ہے، اور ان کی شرائط ابھی بھی وہی ہیں سعودی عرب کی کہ جناب عمران کی چھٹی کراؤ، ٹھیک۔ اب عمران کی چھٹی کیسے ہوگی؟ ان ہاؤس تبدیلی ہوگی۔ پہلے متبادل شاہ محمود قریشی تھے، وہ بھی پرسونا نان گریٹا بن گیا ہے سعودی عرب کی بھی نظر میں۔ پرسونا نان گریٹا کا مطلب ناپسندیدہ شخصیت، بالکل ناپسندیدہ، اس کے لیے خاص یہ ہمارے لفظ استعمال ہوتا ہے، پرسونا نان گریٹا۔ تو سعودی عرب بھی کی طرف سے بھی شاہ محمود قریشی فارغ، یہ جو پرنسپل سیکرٹری کی لڑائی آپ کو بتائی ادھر سے بھی فارغ، شیریں مزاری کا جو بیان آیا کشمیر کے مسئلے سے ادھر سے بھی فارغ، تو شاہ محمود قریشی تو بالکل فارغ ہے نا، وہ تو ہو سکتا ہے یہ کل دورے سے واپس آئیں یا پرسوں آئیں، تو وہ تو آتے ہی وہ تو ختم ہو جائے گا نا، شاہ محمود قریشی کی تو چھٹی ہو رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ وہ ہماری یہ فوجی قیادت کہہ رہی ہے کہ عمران کو کس طرح بچایا جائے، کیونکہ وہ سخت ناراض ہیں، ان کا غصہ ہی نہیں ختم ہو رہا سعودی عرب والوں کا، اور اس لیے یہ دورہ دوستو لمبا ہو رہا ہے۔ باقی پچھلی ویڈیو میں نے بتا دیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کلیئر کٹ بیان دے دیا ہے کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ جو UAE اور دبئی نے جو ان کے ساتھ امن معاہدہ کیا ہے، سفارت خانہ کھولا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور یہ UAE وغیرہ آزاد ملک نہیں ہے مولانا فضل الرحمان کے بقول، یہ غلام ملک ہیں، انہوں نے کلیئر کٹ کہہ دیا۔ اس لیے عمرانی ٹولہ جو ہے مولانا فضل الرحمان کے اوپر تنقید نہ کرے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ چاہے سعودی عرب کہے یا نہ کہے، یہ عمران خان کی حکومت، میں نے اس دن پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ 2 مہینے کے اندر اندر اسرائیل کو تسلیم کریں گے، وہ کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ کہ سعودی عرب وغیرہ کی شرائط نہیں ہے، وہ خود عمران خان کرنا چاہتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ٹھیک کہتا ہے کہ وہ یہودی ایجنٹ ہے، وہ تو یہ بات خود کرتا ہے، اب سعودی عرب کہتا ہے کہ عمران کو فارغ کرو، یہ بات ہو رہی ہے۔ یہ نہیں بات ہو رہی کہ عمران کوئی
ڈٹ کے کھڑا ہے اب کپتان. یہ نہیں ہے کہ ڈٹ گیا کہ میں جی اس کو مانتا نہیں ہوں اسرائیل کو. اسرائیل کو تو وہ سعودی عرب سے پہلے ماننے کو تیار ہے, وہ تو سارا تیار بیٹھا ہے. اب یہ سعودی عرب جو کہہ رہا ہے کہ عمران خان کی چھٹی کراؤ, یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. اس لیے دوستو یہ تازہ ترین خبر ہے کہ دورہ کیوں لمبا ہو گیا. مجھے کہہ رہے ہیں جی کہ اس کے بارے میں بتائیں. تو دورہ اس لیے لمبا ہو گیا ہے کہ عمران خان -1 فارمولہ سعودی عرب نے کہہ دیا ہے. اب اس کے اوپر منتیں ترلے ہو رہی ہیں اور دباؤ ہو رہا ہے سارا کہ جی مہربانی کرو مہربانی کرو. یہ بات ہے, دورہ اس لیے لمبا بھی ہو رہا ہے. خدا حافظ.